الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي وَاجْعَل لِّي وَزِيرًا مِّنْ أَهْلِي آمین یا رب العالمین۔ سورۃ العصر قرآن حکیم کی بہت ہی مختصر صورت ہے لیکن انتہائی جامع صورت ہے اپنے مضامین کے اعتبار سے۔ ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں، والعصر قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی، ان الانسان لفی خسر، یقیناً واقعتاً تمام کے تمام انسان خسارے میں، بلا شبہ خسارے میں، الا الذین آمنوا سوائے ان کے جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، وتواصوا بالحق اور مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے رہے، وتواصوا بالصبر اور مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے۔ بہت مختصر صورت ہے، ترجمہ دوبارہ سماعت فرما لیجئے۔ قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے، سارے کے سارے انسان یقیناً واقعتاً خسارے میں، سوائے ان کے جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک اعمال کیے اور جو مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے رہے اور جو مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے۔ اللہ ہماری اس خسارے سے حفاظت فرمائے۔ اور یہ چار باتیں اس میں بیان ہوئی ہیں، ایمان لانا، اعمال صالحہ کرنا، مل جل کر حق کی وصیت کرنا، ایک دوسرے کو مل جل کر صبر کی وصیت کرنا ایک دوسرے کو، اللہ ہمیں شرائط پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آئیے سورت کی اہمیت کو پہلے جاننے کی کوشش کریں۔ تبرانی شریف میں ایک حدیث آتی ہے، ایک روایت آتی ہے جس کا حاصل یہ ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہ اجمعین کا یہ معمول تھا کہ جب آپس میں ایک دوسرے سے دو صحابی ملاقات فرماتے تو جدا ہونے سے پہلے ایک صحابی دوسرے صحابی رضی اللہ عنہ کو سورہ عصر سنایا کرتے تھے۔ اب جدائی کے بعد بھی اہم باتیں ایک دوسرے کو یاد دہانی کرانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن ان کے نزدیک اہم بات یہ تھی کہ جدا ہونے سے قبل ایک دوسرے کو سورۃ العصر سنایا کرتے تھے۔ اسی طرح امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کا قول ہمیں ملتا ہے جس میں وہ ارشاد فرماتے ہیں کہ لوگ اگر صرف سورۃ العصر میں ہی غور و فکر کر لیں تو ہدایت کا سامان ان کے لیے کافی ہو جائے گا۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ قرآن کی بقیہ آیات کی اہمیت نہیں، معاذ اللہ، یہ مطلب نہیں۔ مطلب یہ کہ ایک تو پورا قرآن ہدایت کا سرچشمہ ہے اور ایک قرآن کی ان کو مختصر انداز میں کئی ایک آیت میں، کئی چھوٹی چھوٹی تین آیات کے اندر یا ایک چھوٹی سورت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جامعیت کے ساتھ بیان فرما دیا۔ اسی طرح شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ یہ بات ارشاد فرماتے ہیں کہ سورہ عصر قرآن حکیم کے مضامین کا انڈیکس اشاریہ ہے۔ ہم جب بک شاپ پہ جاتے ہیں، کسی دکان پر جاتے ہیں کتاب خریدنے کے لیے، تو ظاہری بات ہے پوری کتاب تو پڑھنا ممکن نہیں ہوتا ہمارے لیے، ہم کیسے اندازہ کرتے ہیں کہ یہ ہمارے کام کی ہے کہ نہیں؟ تب اس کی فہرست کو دیکھ لیتے ہیں، اس کے کانٹینٹس کو دیکھ لیتے ہیں، جس سے بھی اندازہ ہو جاتا ہے کہ کتاب میں کیا کچھ موجود ہے۔ تو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے بات ارشاد فرمائی کہ قرآن حکیم کے مضامین کو اگر تم دیکھنا چاہتے ہو تو سورۃ العصر کا مطالعہ کرو۔ اس میں تاریخ بھی ہے، والعصر کا بیان ہے، گزرتے ہوئے زمانے کی تفصیل آئی گئی، ایمان کی تفصیلات جو جا بجا قرآن میں آئی وہ لفظ بھی یہاں پر آ گیا، نیک اعمال چاہے وہ اللہ کے حقوق ہو یا بندوں کے حقوق ہو جا بجا قرآن میں بیان ہوئے، اس کا ذکر بھی ہے، دعوت ہے، تبلیغ ہے، دین کی محنت کا معاملہ ہے، حق کی وصیت کا بیان آ گیا، انبیاء اور رسول پر آنے والے مشکلات ہیں، اہل ایمان پر آنے والے مصائب ہیں، جا بجا قرآن میں بیان ہوئے، صبر کا بیان بھی آ گیا۔ پھر جہنم کی یاد دہانی، اس کے عذاب سے ڈرانا بار بار قرآن میں ہے، تو خسارے کا بیان بھی سورہ عصر میں آ گیا۔ تو بہرحال یہ اس کی اہمیت ہے کہ صحابہ جدا ہونے سے پہلے ایک دوسرے کو سورہ عصر سنایا کرتے تھے۔ پھر امام شافعی کا قول رحمۃ اللہ علیہ کہ اسی میں غور و فکر کر لیا جائے تو بنیادی ہدایت جو ہے قرآن، انسان کو اس کی حقیقت معلوم ہو جائے، اصل زندگی کے تصور واضح ہو جائے، کیا کرنا اس کے لیے، وہ نشان اس کے سامنے، نشان ہائے سنگ میل وہ واضح ہو جائے تاکہ کامیابی اسے مل سکے، نجات کی راہ اس کے سامنے واضح ہو جائے، یہ اس میں بیان ہو گئی۔ قرآن کریم کا اشاریہ ہے، شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ جیسے فرما رہے وہ اس سورہ مبارکہ کے اندر ہمیں دکھائی دیتا ہے۔ اب آئیے سورہ مبارکہ پر تھوڑا سا غور و فکر کرتے ہیں۔ اگر ہم سرسری سے غور و فکر کریں سورہ مبارکہ پر تو چند باتیں تو فوراً ہمارے سامنے آتی ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قسم کھا کر ایک بات ارشاد فرمائی،
ہم بھی قسمیں کھاتے ہیں اپنی باتوں میں وزن پیدا کرنے کے لیے. تو بڑا تاکید کا انداز ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اختیار فرمائے. اسی طرح بتایا جا رہا ہے سارے کے سارے انسان خسارے میں, تو جو ڈرانے کا ایک بڑا زوردار انداز ہو سکتا ہے وہ اختیار کیا گیا. عربی کے اعتبار سے بھی ذکر تھوڑا سا آگے کر دوں گا انشاءاللہ تعالی. کسی بات میں وزن پیدا کرنے کے جتنے اسالیب ہیں, انداز ہیں, ان میں سے اکثر دوسری آیت میں آگئے. یقیناً واقعتاً تمام کے تمام انسان بلا شبہ خسارے میں. پھر بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کی نگاہوں میں کامیابی اور ناکامی کا بیان کیا. ایک خسارہ انسانوں کی نگاہوں میں ہوگا نا, دو چار لاکھ کا, ایک دو کروڑ کا, چند کروڑ کا یا چند ارب کا, لیکن بتایا جا رہا ہے کہ اللہ کی نگاہوں میں خسارہ کیا. اور دراصل ہمیں اللہ کے سامنے جواب نہیں کرنی, اس کی بنا نے سورہ مبارکہ میں آ گئی. پھر بتایا جا رہا ہے کہ خسارے سے بچے گی کون, جو چاروں شرائط پر عمل کر رہے ہیں, ایمان بھی لائیں, نیک اعمال بھی کریں, مل جل کر حق کی وصیت بھی کریں, مل جل کر صبر کی وصیت بھی کریں, یہ چاروں کی چاروں جو کام کریں گے وہ خسارے سے بچے. یہ بھی بتایا جا رہا ہے یہ چاروں کام کریں گے تو خسارے سے بچے, جہنم کی آگ سے بچ جائیں. مزید کامیابی کے لیے کہ جنت میں داخل ہو جائے اور محنت کر دی ہو اور بھاگ دوڑ کر دی ہو. اور پھر سورہ مبارکہ میں ایک معقول انسان کی روش کا بیان. ایک آدمی جو معقول ہوگا, جس کی فطرت سلامت ہوگی, کردار کا عمدہ ہوگا, اچھی بات کو قبول کرے, جس بات کو قبول کرے گا اس کے تقاضوں پر عمل بھی کرے, پھر جو اپنے لیے پسند کرے گا دوسروں کے لیے بھی پسند کرے گا, دوسروں کو بھی بتائے گا, دوسروں کو بھی پہنچائے, اور اس کے صاحب کردار ہونے کی گواہی یہ ہوگی کہ اس دوسروں کے پہنچانے کے دوران, اس حق کو دوسروں تک بیان کرنے کے دوران مشکل آئے تو برداشت کرے گا, کیونکہ حق تو معلوم ہو چکا اس. تو یہ ایک معقول انسان کی روش بھی ہے, اچھی بات قبول کر لے گا, اس کے تقاضوں پر عمل کرے گا, اس کو دوسروں تک پہنچائے گا تاکہ دوسرے بھی فائدہ اٹھائیں, اور اس راہ میں جو مشکلات آئیں گی اس کو برداشت کرے گا. یہ چند باتیں تو ہمارے سامنے آتی ہیں سرسری غور و فکر سے. قرآن پر غور و فکر کا یہ ایک اسلوب تذکر اسے کہا جاتا ہے قرآن میں, سرسری غور و فکر کرنا, ترجمہ تھوڑا دیکھ لیا, تھوڑی بہت بنیادی عربی آتی ہے وہ دیکھ لی, متعلقہ چند تفسیروں کو دیکھ لیا, تو فوری طور پر جو بات سامنے آتی ہے وہی چند نکات. زوردار انداز گفتگو کا اللہ کی طرف سے, عظیم خسارے کے متعلق خبردار کیا گیا, ڈرایا گیا. خسارہ وہ جو ہمیشہ کا خسارہ ہے. کامیابی ناکامی کا معیار بتایا جا رہا ہے وہ کہ جو اللہ نے عطا کیا نہ کہ انسانوں کا عطا کیا. اور یوں بھی کہ ہم نے جواب انسانوں کے سامنے نہیں دینا بلکہ اللہ کے سامنے دینا. چار شرائط بیان ہوئی, چاروں کی چاروں ضروری, چاروں کی چاروں ہوگی پوری انشاءاللہ تو خسارے سے بچ سکے. اور آخری بات سرسری طور پر جو سامنے آتی ہے وہ یہ کہ ایک معقول انسان کی روش کا بیان. حق قبول کرے گا, عمل کرے گا, دوسروں کو بتائے گا, مشکل آئے گی تو صبر کرے گا. یہ تو ہے ذرا سرسری سے غور فکر, جس کو ہم تذکر کہتے ہیں. فوری طور پر تو یہ باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. قرآن حکیم پر غور و فکر کا دوسرا انداز ہے, اس کو تدبر کہا جاتا ہے. تھوڑا گہرائی میں اتر کر غور و فکر کرنا, ایک ایک لفظ میں غور و فکر کرنا, پھر اس کے متعلق اور جو گفتگو قرآن میں ہے, احادیث میں ہے, اس پر غور و فکر کرنا, صحابہ نے کیا بیان کیا اور سمجھا, اس پر توجہ کرنا, یہ تدبر ہے. یہ انتہائی بڑا کام ہے, بڑا گہرا کام ہے. کچھ ہی موتی اگر اللہ نے عطا فرماتے تو یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہوگی, ورنہ قیامت تک اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا. جیسے کہ حدیث مبارکہ جامع ترمذی کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا تشبع منه العلماء, علماء قیامت تک قرآن سے سیر نہیں ہو سکے. علم و حکمت کے موتی قرآن کے ہر دور پہ سامنے آتے چلے جائیں گے. آئیے چند باتیں اس تدبر کے حوالے سے, اس گہرے غور و فکر کے حوالے سے جاننے کی, سمجھنے کی کوشش کریں. پہلی آیت فرمایا والعصر, قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی. قسم میں اور آپ بھی کھاتے ہیں, قسم اللہ نے بھی کھائی. قسم کھائی جاتی ہے بعد میں زور پیدا کرنے کے لیے اور وزن پیدا کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ کوئی بات قرآن میں بیان فرما دے, بہت بڑی بات ہے, اللہ کا کلام, لیکن جب اللہ قسم کھا کر بیان فرمائے تو تاکید بہت زیادہ ہو جاتی ہے, زور بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے. قسم اللہ نے کھائی عصر کی. عصر عربی میں زمانے کو کہتے ہیں, لیکن یہ وقت کو کہتے ہیں, لیکن وہ وقت یہ زمانہ جو بہت تیزی کے ساتھ گزر رہا. نماز عصر کے متعلق بھی ہم جانتے ہیں کہ بہت کم وقت ہوتا ہے عصر اور مغرب کے درمیان, عموماً
بڑی تیزی کے ساتھ وقت گزر جاتا ہے، اس سے کہ آپ کتنے کام کاج سے فارغ ہو رہا ہوتا ہے، دن بھر کی مصروفیات ختم ہو رہی ہوتی ہیں، تو عصر کی نماز کے ضائع ہونے کے امکانات یا جماعت کے ضائع ہونے کے امکانات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ تو عصر میں وہ مفہوم شامل ہے زمانے کا جو بہت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہو۔ کیا مطلب؟ میری اور آپ کی زندگی بھی بہت تیزی کے ساتھ ختم ہوتی چلی جا رہی ہے۔ لوگ سالگرہ مناتے ہیں، خوش ہوتے ہیں کہ ہماری سالگرہ ہو گئی ہے، حالانکہ سوچنا چاہیے کہ میری زندگی کا ایک سال کم ہو گیا ہے، موت سے اور زیادہ قریب ہو گیا ہوں، میں نے کیا کھویا، میں نے کیا پایا، اس کا جائزہ لینا چاہیے۔ تو یہ زمانہ بہت تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے، میری اور آپ کی زندگی بہت تیزی کے ساتھ گزر رہی ہے۔ اس کی مثال دی گئی ہے بڑی خوبصورت ایک برف والے کے ذریعے سے۔ برف والے کا معاملہ کیا ہے؟ صبح اس نے برف خریدی ہے، مثال کے طور پر 100 روپے کا ایک بلاک خریدا اس نے دکان پر لے آئے بیچنے کے لیے، اگر دوپہر تک وہ نہ بکے گا تو کیا ہوگا؟ وہ برف پانی بن جائے گی۔ 100 روپے کا بلاک اگر لیا تھا اس نے اور دوپہر میں نہ بکا تو صرف یہ نہیں کہ 100 روپے میں کوئی نفع نہیں ملا بلکہ 100 روپے بھی ضائع ہو گئے نا، ڈوب گئے نا بھائی۔ اسی طور میری اور آپ کی زندگی جس دنیا میں اللہ نے عطا فرمائی، یہ لگانے اور کھپانے کے لیے، کہاں کے لیے؟ آخرت کے لگانے کے لیے، اس کی تیاری کے لیے یہاں پر بھیجا گیا۔ ایک مشہور قول ہے، حدیث تو نہیں ہے لیکن مشہور قول ہے، الدنیا مزرعۃ الآخرۃ، دنیا آخرت کی کھیتی ہے، جو یہاں بوئیں گے وہی وہاں پر کاٹیں گے۔ اس زندگی کی تیاری کے لیے یہاں وقت عطا کیا گیا، بہت تیزی کے ساتھ گزر رہا۔ اگر اس زندگی کو استعمال نہ کیا، اس کو نہ کھپایا اس آخرت کی تیاری کے لیے، تو صرف ایسا نہیں کہ چلو فائدہ نہیں ملے گا، نہیں، یہ وجود بھی برباد ہو جائے گا، جہنم کی آگ کا شکار ہو جائے گا۔ اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے۔ دوبارہ توجہ کر لیجئے، آدمی نے کوئی انویسٹمنٹ کی، کوئی کاروبار شروع کیا، کوئی فیکٹری لگائی، نہیں چل سکی، تو بھائی جو فرنیچر خریدا ہوگا، دکانیں خریدی ہوں گی، جائیداد خریدی ہوگی، گاڑیاں خریدی ہوگی، اسٹاک موجود ہوگا، وہ بیچ کے کچھ پیسے تو مل جائے گا، اس کو تو مل جائے گا نا۔ برف والے کا معاملہ یہ نہیں، 100 روپے کا بلاک لیا، نہ بک سکا، ضائع، نہ فائدہ ملا، بلکہ اس سے بڑھ کر جو اصل زر اصل مال تھا وہ بھی ضائع ہو گیا۔ اگر اپنے وقت کو قیمتی نہ بنایا، ذمہ داری کے ساتھ زندگی بسر نہ کی، نہ صرف یہ کہ فائدہ نہیں ہوگا بلکہ یہ وجود بھی جہنم کی آگ کا نوالہ بنے گا۔ اللہ اس پورے انجام سے ہماری حفاظت فرمائے۔ تو یہ جو اللہ نے قسم کھا کر بات بیان فرمائی، والعصر، قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے، ایک مراد یہ بھی دی گئی ہے، تاریخ جو گزر چکی یہ خود گواہ ہے انسان کے خسارے۔ چار باتیں آگے آ رہی ہیں، تفصیل آئے گی۔ خسارے سے کون بچیں گے؟ جو ایمان لائے، جنہوں نے نیک اعمال کیے، جو مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے رہے، جو مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے۔ تاریخ بتا رہی ہے کہ جو ایک شرائط پر عمل کرنے والے رہے، وہ اللہ کے عذاب سے بھی بچے رہے، اللہ کے غصے سے بھی بچے رہے، اور دنیا بھی ان کو اچھے ناموں سے یاد رکھتی۔ لیکن جنہوں نے شرائط پر عمل نہیں کیا، ان تقاضوں پر عمل نہیں کیا، وہ اللہ کے عذاب کا شکار ہوئے۔ بڑی بڑی قوموں کی مثال قرآن بار بار دیتا ہے، قوم نوح، قوم ہود، قوم صالح، قوم شعیب، قوم لوط، یہ ساری قومیں مٹائی گئی، برباد کی گئی۔ کیوں؟ ایمان نہ لائے تھے۔ ایمان نہیں ہوگا تو اگلے تقاضے بھی نہیں آئے۔ آج کوئی شہر زمین پر قارون کا، فرعون کا، نمرود کا، شداد کا، ابو جہل اور ابو لہب کا نام عزت کے ساتھ دینا پسند کرے گا؟ مالدار تھے، طاقتور تھے بظاہر، نہیں، ان شرائط پر عمل نہیں کرتے۔ اور حضرت بلال کا نام آئے گا تو رضی اللہ عنہ ہم بھی کہیں گے مسلمان، اور غیر مسلم بھی 500 پیج کی کتاب لکھتا ہے دا بلال کے نام، دا گریٹ بلال رضی اللہ تعالی۔ بلال کے پاس دولت تو نہ تھی، حکومت تو نہ تھی، اقتدار تو نہ تھا، لیکن یہ چار شرائط پر عمل درآمد کر رہے تھے۔ تو تاریخ بھی گواہ ہے کہ جو ان شرائط پر عمل کرتے رہے، اللہ اسے راضی رہا، دنیا بھی اچھے ناموں سے یاد رکھتی۔ اور جنہوں نے شرائط پر تاریخ میں عمل نہ کیا،
وہ برباد کر دیے گئے, مٹا دیے گئے, نام و نشان بھی کچھ کار موجود نہیں. والعصر, قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی. دوسری آیت ہے ان الانسان لفی خسر, بے شک یقیناً واقعتاً تمام کے تمام انسان خسارے میں. یہ وہ آیت ہے جس میں عرض کر رہا تھا کہ عربی اسلوب کے اعتبار سے تاکید کے کئی پہلو ہیں. انا عربی میں یہ ترجمہ ہم کہتے ہیں تحقیق, پرانے تراجم ہوں گے آج کے لوگوں کا, بلا شبہ بے شک زور دینے کے لیے. الانسان الف لام لگا دیں عربی میں تو کامن ناؤن سے پراپر ناؤن بن جاتا ہے, عام اسم سے خاص اسم بن جاتا ہے, نکرہ سے معرفہ کہیں گے عربی اصطلاحات کے اعتبار سے جب ہم سیکھتے ہیں. سارے کے سارے انسان خسارے, یہ ڈراؤ, یہ بھی تاکید ہوگی, سب کو شامل کرتی. لفی میں لام پر جو زبر ہے لام تاکید کہلاتا ہے, یہ بھی زور دے دے گی. خسرو کا لفظ جو آیا اکثر عربی میں جب خبر نکر آتی ہے تو بعض اوقات اس میں بھی مفہوم تاکید کا پیدا کیا جاتا ہے. بہرحال عربی کی بحث میں جائے بغیر, تفصیل میں جائے بغیر, حاصل کلام یہ ہے کہ عربی میں تاکید اور زور پیدا کرنے کے کسی کلام میں جو اسالیب اور انداز ہیں اکثر اس میں آ گئے. اور قسم کس نے کھائی؟ اللہ نے, زور پیدا ہو گیا. اتنے سارے اسلوب استعمال ہو گئے, زور پیدا ہو گیا, تمام کے تمام انسان واقعتاً یقیناً خسارے میں. خسارہ کون سا بھائی؟ کاروبار شروع کیا, رقم ڈوب گئی, نقصان ہو گیا, پانچ برس میں کما کے ریکوری ہو جائے گی اس کی. مقروض ہو گیا کہ انسان مصیبت میں, 10 سال گزر گئے, قرض کسی نے ادا ہو جائے. شدید بیماری آئی, بڑا پیسہ لگ گیا, کنگال ہو گئے, محنت کرنے کی ریکوری ہو جائے. ہاتھ جل گیا, اللہ تعالیٰ زبان میں رکھے, علاج ہو گیا 6 مہینے تک, معاملہ درست ہو گیا. ایکسیڈنٹ ہو گیا, فریکچر ہو گیا, 6 مہینے بیڈ پہ رہے, 6 مہینے بعد ٹھیک ہو گیا الحمدللہ. گھر گھر میں ڈکیتی ہو گئی, زیور بھی لے گئے, گاڑی بھی لے گئے, نہ جانے کیا کچھ لے گئے, 15 لاکھ کا نقصان ہو گیا. چلو بھائی 6-7 سال میں کما لیں گے, کوئی 10 سال میں کما لے گا, ریکوری ہو جائے گی. یہ دنیا کے لاسز ہیں, یہ دنیا کے خسارے ہیں, یہ دنیا کے نقصانات ہیں جو ریکور ہو سکتے ہیں. اس خسارے کی بات نہیں ہو رہی, اس آخرت کی بات ہو رہی, جہنم کے عذاب کی بات ہو رہی, کہ جو ابدی خسارہ ہے, ہمیشہ کا خسارہ ہے. اللہم اجرنا من النار, اے اللہ ہماری حفاظت فرما, ہمیں بچا لے جہنم کی آگ سے. تو بے شمار معاملات میں آج ہم گھرے ہوئے ہیں, مشقتیں بے شمار ہیں, کھانے پینے کو پیٹ مانگتا ہے, لباس کی ضرورت ہے, بیوی بچوں کی ضروریات ہے, نہ ملے تو انسان اسی کو خسارہ سمجھتا ہے. جس کو یہ مل جائے وہ اسٹیٹس کے چکر میں رہتا ہے, نام اونچی رکھنے کا معاملہ اس کا ہوتا ہے, کبھی کسی تقریب میں ایک جوڑا دوبارہ پہننا پڑ جائے تو سمجھتا ہے میں تو چھوٹا پڑ جاؤں گا. کچھ لوگوں کے لیے یہ خسارہ ہوگا, کچھ لوگ اس کو مشقت سمجھتے ہیں, اسی کو بڑھانے میں لگے رہتے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بھائی یہ ساری مشقتیں بجا, لیکن وقتی ہیں, بالآخر کیا ہوگا؟ سورہ شقاق میں کہا گیا ہے نمبر 6 میں, یا ایھا الانسان انک کادحٌ الی ربک کدحًا فملاقی, اے انسان تجھے مشقت پر مشقت جھیلتے ہوئے بالآخر اپنے رب سے ملاقات کر لیو. اور وہاں کیا ہوگا؟ وہاں پیشی, وہاں اکاؤنٹیبلٹی ہے, وہاں حساب کتاب ہے, جواب نہیں ہے. جیسے کہ حدیث میں ذکر آتا ہے جامع ترمذی میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندے کے قدم اس کی جگہ سے ہٹ نہیں سکیں گے جب تک کہ وہ 5 سوالات کے جوابات پیش نہ کر دے. بتاؤ زندگی کہاں لگائی؟ اللہ کی امانت ہے نا, ہم مالک تو نہیں, جواب دے. بتاؤ جوانی کہاں کمائی؟ ساری صلاحیت عروج پر ہوتی. بتاؤ مال کہاں سے کمایا؟ بتاؤ مال کہاں خرچ کیا؟ آزاد نہیں, نہ کمانے میں نہ خرچ کرنے, مسلمان ہے. اور جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل. زندگی کہاں لگائی؟ جوانی کہاں کمائی؟ مال کہاں سے کمایا؟ مال کہاں خرچ کیا؟ اور جو علم حاصل کیا اس پر کتنا عمل کیا؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
بندے کے قدم نہیں ہٹ سکیں گے اس کی جگہ سے جب تک کہ ان پانچ سوالات کے جوابات وہ پیش نہ کرے. کتنا ہی بڑا مقروض انسان ہو, موت آئے گی قرض ختم, کم از کم اس کی جان تو چھوٹ دی گئی. کتنا ہی بڑا مالدار انسان ہو, محلات میں رہنے والا ہو, موت آئی بٹی میں جائے گا کچھ بھی ساتھ نہیں جائے. یا اگر خسارہ خسارہ ہے ہی نہیں, اصل تو وہاں کا معاملہ ہے. کیا ہے وہاں پر؟ جہنم کی آگ, نار اللہ الموقدہ, اللہ کی بھڑکائی ہوئی آگ, التی تطلع علی الافئدہ, دلوں تک پہنچ جائے گی, انہا علی مقصدہ, وہ آگ اسے بند کر دی جائے گی, فی عمد ممددہ, بڑے بڑے ستونوں میں. کئی قرآن کہتے ہیں سورہ نساء کی آیت نمبر 56 میں, جب ایک مرتبہ کھال جل جائے گی دوبارہ کھال دی جائے گی, بار بار منہ کھال دی جائے گی تاکہ بار بار جلنے کے عذاب کو چکھتے. قرآن کی آیت ہے سورہ عبس کے آخر میں, انسان دور بھاگے گا اپنے بھائی سے, اپنی ماں اور اپنے باپ سے, اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے, ہر ایک کو ایک فکر لاحق ہو جائے گی جو باقی ساری فکروں سے اس کو آزاد کر دے گی. قرآن کہتا ہے سورہ وارث کے شروع میں, انسان کہے گا میرے بھائی کو بھی لے لو, میری بیوی میری اولاد کو بھی لے لو, میرے خاندان کو لے لو, زمین بھر جو کچھ تھا سب کچھ لے لو, سب کو جہنم میں ڈال دو, مجھے جہنم کے عذاب سے بچا. یہ حالات یہ بات وہ ہے سب سے بڑا خسارے کا معاملہ. قرآن کہتا ہے دال کے یوم التغابن, وہ ہے بدلے کا دن. اصل جیت وہاں کی جیت ہے, اصل ہار وہاں کی ہار ہے, اصل کامیابی وہاں کی کامیابی ہے, اور اصل ناکامی وہاں کی ناکامی. اس صورت میں ڈراوا ہی ڈراوا ہے, اس لیے جنت کے حوالے سے فی الحال گفتگو نہیں کرنا چاہ رہے. قسم کھا کے اللہ نے کہا یقیناً واقعتاً تمام کے تمام انسان خسارے کے. خسارہ 2-4 کروڑ کا نہیں, خسارہ 2-4 ارب کا نہیں, ابدی خسارہ, جہنم کی آگ کا خسارہ, اس کا تصور کرنا بھی ممکن نہیں. اللہم اجرنا من النار, اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. گرمی کی شدت سے بچتے ہیں نا, اسپلٹس لگا لیتے ہیں, پنکھے چلا لیتے ہیں, ایئر کولر لگا لیتے ہیں, چولہے کی آگ کبھی ہاتھ نہیں ڈالتے. جہنم کی آگ ہمیں یہاں, سوچئے گا, ہمیں ڈر لگتا ہے اس کا, ہمیں یقین ہے اس کا. ہم کیا اللہ سے معافی بھی مانگتے ہیں, دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ جہنم کی آگ سے بچا لے. اس دعا سے اندازہ ہو جائے گا ہم کتنے سیریس ہیں جہنم سے بچنے کے حوالے سے. دعا بھی کرتے ہیں اللہ سے, توجہ کیجیے گا, اللہم اجرنا من النار, اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. یہ دو آیات انتہائی ڈراوے پر مبنی, قسم کون کھا رہے, اللہ سبحانہ و تعالی, اور سارے کے سارے انسان خسارے میں. یہ شدید ڈراوا. آخری سپارہ پڑھے, یہ ڈراوے ڈراوے پر مشتمل ہے, اکثر و بیشتر اس ڈراوے کی انتہا انتہائی مختصر الفاظ میں یہ سورہ عصر. لیکن ہاں, تیسری آیت میں ایک روشنی کی امید کی کرن اللہ نے دکھا دی. پہلے کہا سارے خسارے میں, تو میں اور آپ تو بڑے ہوئے خسارے کے اندر, اب نکلنا ہے اس میں, بچنا ہے اس سے, تو کیا کروں؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. کون بچیں گے؟ چاروں کے چاروں کام جو کر رہے ہو, اللہ ہمیں تو شامل فرمائے, سوائے وہ جو ایمان لے آئے, جو نیک اعمال کرتے رہے, جو مل جل کر حق کی وصیت ایک دوسرے کو کرتے رہے, اور جو مل جل کر صبر کی تاکید اور وصیت ایک دوسرے کو کرتے رہے. چاروں کام ضروری ہے بھائی, تین پہ بھی خسارے سے نہیں بچیں گے, دو پر بھی خسارے سے نہیں بچیں گے, چاروں کے چاروں ہوں گے تو ان شاء اللہ تعالی خسارے سے بچ سکے. اب یہ چاروں شرائط ہیں, آئیے تھوڑی تھوڑی سی وضاحت اس کی بھی سمجھ لیں. ایمان, الحمدللہ مسلمان ہیں, جانتے بھی ہیں کن کن باتوں پر ایمان ہمیں رکھنا چاہیے, لیکن فرق ایک ہے جاننا اور ایک ہے ماننا, یا یوں کہہ لیں ایک ہے اقرار کر لینا زبان سے اور ایک ہے تصدیق کرنا دل سے. بچپن میں پڑھتے تھے نا ایمان مجمل, اقرار باللسان اور تصدیق بالقلب, اللہ کو دونوں مطلوب. لیکن اکثر و بیشتر آج اکثریت ہماری, ہم سمیت اس لیے مسلمان ہیں کہ مسلمانوں کے گھر میں پیدا ہوتے ہیں, اسی لیے بے عملی بھی معاشرے میں موجود ہے. جیسے ہندو اپنی کتاب نہیں پڑھتا, مسلمان اپنی کتاب نہیں پڑھتا,
بس مسلمان اس لیے مسلمان کہ مسلمان کے گھر میں پیدا ہو گیا, اور ہندو اس لیے ہندو کہ ہندو کے گھر میں پیدا ہو گیا. نہیں, اللہ تعالیٰ مطالبہ کرتے ہیں سورہ نساء کی آیت نمبر 136 میں, 136 میں, یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ, اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو ایمان لاؤ اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. عجیب انداز ہے نا, ایمان والو اللہ اور رسول پر ایمان لاؤ. کیا مطلب؟ یہ زبانی اقرار کافی نہیں, پیدائشی طور پر تمہیں اسلام مل گئے کافی نہیں, حقیقی ایمان قبول کرو جو دل کی گہرائیوں میں. آخرت کے فیصلے اسی حقیقی ایمان کی بنیاد پر. آپ جانتے ہیں کہ منافقین کو مسلمان مانا گیا ہے, لیکن قرآن کہتا ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 145 میں وہ جہنم کے نچلے ترین گڑھے میں ہو, اس لیے کہ لمدک میں قلوبوں میں کون جگہ کہا گیا ان کے دل ایمان نہیں لائے. تو اللہ ہمیں دل کی گہرائی والا یقین والا ایمان عطا فرمائے. کہاں سے ملتا ہے؟ قرآن سے ملتا ہے. سورہ انفال کی آیت نمبر 2 میں کہا گیا ہے, سورہ توبہ کی آیت نمبر 124 میں کہا گیا ہے, سورہ شورا کی آیت نمبر 52 میں بتایا گیا ہے ایمان قرآن سے بڑھتا ہے. سمجھ کر پڑھیں گے قرآن, قرآن حکیم کی محافل میں بیٹھیں گے تو انشاءاللہ ایمانی حرارت بھی ملے. یہ ملتا ہے نیک لوگوں کی محفلوں سے, اچھے لوگوں کے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے اچھے اثرات ہمارے اندر پیدا ہوں گے, اور سب سے اچھے اللہ کے رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم, ان کی زندگی پڑھیں گے, ان کی سیرت پڑھیں گے, ان کے صحابہ کی زندگیاں پڑھیں گے, ان کی سیرتوں کا مطالعہ کریں گے تو حرارت ایمان ان شاء اللہ تعالیٰ ملے. یہ پہلی بات, ایمان زبان والا کافی نہیں, شعور کی سطح والا, غور و فکر سے حاصل کیا جانے والا, دل کی گہرائیوں میں اتر جانے والا ایمان مطلوب ہے. ملتا ہے قرآن سے, نیک لوگوں کی سیرت کے مطالعے سے, اللہ کے نیک بندوں کی صحبت اختیار کرنے سے. اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ مستقل محنت ہے بھائی, خسارہ مستقل سر پہ سوار ہے نا, اور اس خسارے سے بچنے کی محنت مستقل موت کے آنے تک ہے نا, تو ایمان کی حفاظت اور ایمان کو بڑھانے کی محنت بھی مستقل. دوسری بات, وعملوا الصالحات, اور جنہوں نے نیک اعمال کیے. جب ایمان دل میں ہوگا تو عمل واقعی نیک ہوگا. ہاں ایمان زبان تک ہو, اکثریت آج ہماری مسلمان ہے نا, لیکن اکثریت آج ہماری بے نمازی بھی ہے. ایک مثال دے دوں, کیوں؟ آخر دل میں ایمان موجود نہیں, لیکن ایمان جب دل میں ہوگا تو عمل لازمی درست ہوگا انشاءاللہ. ہو ہی نہیں سکتا کہ ایمان دل میں اور عمل درست اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اسی کہ آپ نے جس چیز کو دل سے مانتا ہے عمل اس کا ثبوت پیش کر. آسان الفاظ میں یہ کہ حقوق اللہ بھی ادا کر دیں اور حقوق العباد بھی ادا کر دیں. اور عمل ہمارا نیک کب ہوگا؟ اس میں تین شرائط. نمبر ایک یہ ہے, جو عمل کرے نیت اللہ کو راضی کر دے گی. جو عمل کرے شریعت کے مطابق و خلاف نہ ہو جائے. جو عمل کرے وہ اللہ کے رسول کی سنت کے مطابق اس کے خلاف نہ ہو جائے. تو نیت کی درستگی بھی لازم ہے. جو عمل کرے وہ شریعت کی تعلیم کے مطابق. یہ نہ کہ آدمی یہ نیت کرے کہ میں مسجد سے جوتیاں چوری کروں اور بازار میں جا کے بیچ دوں اور کسی غریب کو کھانا کھلا دوں. نیت تو بہت اچھی ہے لیکن عمل شریعت کے خلاف ہو گیا. تیسری شرط یہ ہے, سنت کے مطابق رکھا جائے عمل کو, خلاف نہ کیا جائے. آدمی کا دل چاہ رہا ہے کہ ابھی تو فجر کی نماز میں تاخیر ہے, چلو میں 2 کے بجائے 4 رکعتیں پڑھ لوں سنت کی, تو صحیح ہوں گی؟ وہ صحیح نہیں ہوگی. اسی کہ اللہ کے نبی نے 2 پڑھ کر دکھائی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو کوئی عمل بھی ہے یہ درست ہوگی, شریعت و سنت کے مطابق ہوگا تو عمل انشاءاللہ قابل قبول ہوگا. تفصیلات قرآن حکیم میں, حقوق اللہ بھی ہے اور حقوق العباد بھی ہے, تشریحات اس کی احادیث مبارکہ میں موجود ہیں. یہاں تک تو کچھ بات لوگوں کو سمجھ میں آ جاتی ہے. اگلی جو 2 باتیں ہیں اس پر تو کم و بیش تصور ختم ہی ہو چکا ہے. چاروں شرائط ضروری نہیں ہے ہم سمجھ رہے ہیں. تیسری بات کیا ہے؟ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, اور مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کی ہو. حق کیا ہے؟ یہ بات بھی حق ہے, کوئی مظلوم ہے تو اس کی مدد کی جائے. حق یہ بھی ہے کسی نے کسی کا مال چورا لیا چھین لیا تو دلانے کی کوشش کی جائے. یہ حقوق العباد کی بات ہے. سب سے بڑا حق کس کا ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا, اس کے لیے بھی کوشش کی جائے. تو وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, اور مل جل کر حق کی وصیت کرے. تَوَاصَوْا یہ رسی بڑا اہم ہے, میں ترجمہ عرض کر رہا ہوں, مل جل کر کرنا عربی اسلوب کے اعتبار سے یہ باب تفاعل سے ہے.
جس میں مل جل کر اہتمام کے ساتھ کام کرنے کا مفہوم شامل ہے. تو اب جو بات آ رہی ہے وہ اکیلے اکیلے نہیں کرنی بلکہ وہ مل جل کر کرنی ہے. کون سی؟ حق کی وصیت. اور سب سے بڑا حق کس کا؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا. اس کے دین کی ترویج ہے, اس کے دین کی دعوت ہے, اس کے دین کے قیام کی جد و جہد ہے, یہ کرنا ہمارا فرض. اس لیے بھی کہ ہم حدیث جانتے ہیں بخاری شریف کی, تو مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے بھائی کے لیے وہی بات پسند نہ کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو. ایک آدمی اپنے لیے نیک اعمال پسند کر رہا ہے, اس سے بہتر ایمان پسند کر رہا ہے, تو اس کے ایمان میں تقاضا ہے کہ دوسروں کے لیے بھی اسی بات کو پسند کر رہے. پھر ہم امتی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, صحیح ہے بھائی؟ ہمارا ایمان ہے کہ نبوت نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ختم ہو گئی. اب آگے انسانیت تک اللہ کا پیغام کون پہنچائے گا؟ ہمارا فرض ہے کہ نہیں؟ ہمیں تو اسی کام کے لیے پیدا کیا گیا. سورہ آل عمران کی آیت نمبر 110 میں کہا گیا, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. مسلمانوں تم بہترین امت ہو. بہترین کیوں ہو؟ تمہیں لوگوں کے لیے پیدا کیا گیا ہے, تمہیں لوگوں کے لیے جینا ہے. کیا کرو گے؟ نیکی کا حکم دو گے اور بدی سے روکو گے. اور تم اللہ پر ایمان رکھتے ہو. اللہ پر ایمان ہوگا تو یہ کام ہوگا, نیکی کو عام کرنا, بدی کو مٹانے کی کوشش کرنا, اور یہ کام مل جل کر کرنا ہے. نیکی کو پھیلانا اور بدی کو مٹانا, قرآن کہہ رہا ہے سورہ عصر میں وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, مل جل کر کرنا ہے, اکیلے اکیلے نہیں کرنا. ہمارا دین اجتماعیت سکھاتا ہے, نماز با جماعت ہے, رمضان کے روزے ایک ہی وقت میں ایک ہی مہینے میں ہے, حج کی ادائیگی ایک ہی وقت میں ایک ہی مقام پر اس کے مناسک ہیں. یہ اجتماعیت ہمارا دین سکھاتا ہے, مل جل کر یہ کام کرنا ہے, اکیلے اکیلے کام نہیں کرنا ہے. بھائی یہ تیسری شرط آ رہی ہے جس کو آج ہم بھول گئے, وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, اور مل جل کر حق کی وصیت کرتے رہے. چوتھی شرط کیا ہے؟ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, اور مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے. کیا مطلب ہے؟ حق بیان ہوگا تو کیا لوگ ٹھنڈے ٹھنڈے برداشت کر لیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین بھی کہلائے گئے, لیکن جب حق بیان کیا لوگوں کے سامنے تو کیا لوگوں نے برداشت کیا اسے؟ مخالفت آئی کہ نہیں آئی؟ آئی. نبیوں کی مخالفت ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ جب انہی کا کام ہم کرنے چلیں گے تو مخالفت ہوگی کہ نہیں؟ یقیناً ہوگی. اب کیا کرنا ہے؟ صبر کرنا ہے, اور یہ صبر بھی مل جل کر کرنا ہے. اکیلا اکیلا آدمی ہوگا, حدیث میں آتا ہے شیطان حاوی آ جائے, کمزور کر دے گا اس, لیکن جو جماعت میں جڑا ہوا ہوگا وہ شیطان کے حملے سے انشاءاللہ محفوظ رہے گا. جو اجتماعیت میں جڑا ہوا ہوگا اس کے لیے صبر کرنا ساتھیوں کے ساتھ مل کر آسان ہو جائے. صبر کون سا؟ ایک صبر وہ ہے جو حادثات آ جاتے ہیں, بیماری آ جاتی ہے, نقصانات ہو جاتے ہیں, تکلیفات آ جاتی ہیں, ان پر بھی صبر کرنا ہے. یہ بھی اللہ کی تعلیم ہے, یہ بھی قرآن و سنت کی تعلیم ہے. لیکن یہاں کون سا صبر؟ اللہ کے دین کی راہ میں. اللہ کے رسول کو دیکھیے صلی اللہ علیہ وسلم, کانٹے بھی برداشت کیے, پتھر بھی کھائے, لوگوں کی گالیاں بھی سنی ہیں, بیٹیوں کی طلاقیں بھی برداشت کی ہیں, احد میں خون بھی دیا ہے, طائف کی گلیوں میں بھی خون دیا ہے, صحابہ کی جانب بھی قربان کی. کاہے کے لیے؟ حق کی وصیت کے دوران یہ ساری مشکلات اور مصائب آئے ہیں, آپ نے صبر کیا. اس یہ صبر مجھے اور آپ کو بھی کرنا ہوگا جب یہ کام کرنے نکلیں گے. یہ چار شرائط, ایمان زبان سے آگے بڑھ کر دل والا. نتیجتاً جب دل میں ایمان ہوگا تو عمل لازمت درست ہوگا. یہ ہو نہیں سکتا کہ دل میں ایمان اور عمل درست نہ ہو. پھر اکیلے کے لیے نیک عمل کر لینا کافی نہیں, جو اپنے لیے پسند کرے دوسروں کے لیے پسند کرے. پھر ہم تو اس امت میں پیدا کیے گئے جسے دوسروں کے لیے پیدا کیا گیا, حق کی وصیت کرنی, نیکی کو پھیلانا, بدی کو مٹانے کی کوشش کرنی, اور اکیلے کے لیے نہیں اجتماعی سطح پر مل جل کر کرنا. اور جب یہ کام ہوگا تو مشکلات تو آئیں گی, مصائب تو آئیں گے, اس کو جھیلنا ہے, برداشت کرنا ہے. مشکلات اور مصائب صرف بیماری اور کاروباری والے نہیں, کاروباری معاملات والے مصائب مشکلات اور کاروبار کے نقصانات نہیں, مصائب و مشکلات وہ جو اللہ کے دین کے راہ میں ہمیں پیش ہیں. ان چار شرائط کو اگر آپ سمجھنا چاہیں تو اللہ کے رسول کی زندگی سامنے رکھ لیجیے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ کی زندگی کامل تفسیر ہے ان چار شرائط. اللہ کی طرف سے کتاب نازل ہوئی, آپ نے اسے قبول تو کر رہی تھا, آپ تو رسول تھے اللہ کے, پہلے دن سے سنانا شروع کر دیا. کس کو سنایا پہلے دن؟ خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا, وہ بھی مان لیا. اور ایک رائے کے مطابق پہلے دن سے نماز بھی آ گئی, تو نماز بھی شروع, اعمال بھی شروع ہو گئی. جو آ رہا ہے خود عمل کر رہے,
قریبی لوگوں کو پہنچا دیں، خدیجہ کو پہنچایا، دوستوں میں ابوبکر صدیق کو پہنچایا، غلاموں میں زید کو پہنچایا، اور اسی طرح ساتھیوں میں علی کو پہنچایا رضی اللہ عنہ اجمعین. جب لوگوں کے سامنے مزید دعوت رکھنا شروع کی تو برا بھلا کہا، بیٹیوں کو طلاق ہو گئی، جیسے کہ میں نے عرض کیا ابھی تھوڑی دیر پہلے، سب برداشت کیا. تو ایمان بھی ہے، نیک اعمال خود بھی کر رہے ہیں، دوسروں کو حق کی وصیت بھی دے رہے ہیں، اجتماعیت بھی قائم کی، صحابہ کو جوڑا، اور جو مصائب آئے آپ نے بھی برداشت کیا، آپ کے صحابہ نے بھی برداشت کی. اس سورہ عصر کی ہو، یہ چار شرائط کی کامل تفسیر ہے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ان کی زندگی کے رخ کو دیکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی اس سورہ عصر ہمیں سمجھ میں آ جائے گی. والعصر قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی. ان الانسان لفی خسر، یقیناً باقیناً تمام کے تمام انسان بلا شبہ خسارے میں. اللہ اس خسارے کا یقین ہمیں عطا فرمائے اور اس سے بچنے کی محنت کرنے کی آج توفیق عطا فرمائے، اس سے پہلے کہ آنکھیں بند ہو جائیں. کیسے بچیں گے؟ الا الذین آمنوا، سوائے وہ جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، اور جنہوں نے نیک اعمال کیے، فتواصوا بالحق، اور مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے رہے، فتواصوا بالصبر، اور مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے. یہ چاروں کے چاروں کام کریں گے، بیک وقت کریں گے، وہ اللہ کے ہاں خسارے سے بچ سکیں گے. مزید محنت ہوگی تو انشاءاللہ جنت میں بھی داخلہ ہوگا. اللہم انا نسألوک جنت الفردوس، اے اللہ ہم تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتے ہیں، لیکن یہ محنت یاد تو رہے ہمیں، آج ہمارا ایمان کہاں ہے، ہمیں اس کا جائزہ لینا ہے، ہم اس کو بڑھانے کی کتنی فکر کر رہے ہیں، ہمیں اس کا جائزہ لینا چاہیے. ہمارے نیک اعمال کی کیفیت کیا ہے، ہمارے اعمال میں اللہ کی نافرمانی تو شامل نہیں، ہمیں اس کا جائزہ لینا چاہیے. ہم اجتماعیت میں جڑے ہوئے ہیں کہ نہیں، حق کے بیان کی کوشش کر رہے ہیں کہ نہیں، اپنی ذات سے آگے بڑھ کر اپنے گھر والوں کی فکر، اپنے دوست احباب رشتہ داروں کی فکر، یہاں تک کہ پوری انسانیت اور امت کی فکر، ہمیں اس کی فکر کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، اور مل جل کر کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے. اس راہ میں آگے بڑھیں گے، اس راہ میں جب مشکلات آئیں تو کیا صبر کے لیے تیار ہیں، یا کچھ کام کر بھی رہے ہیں تو لوگوں کی طرف سے آنے والے کامنٹس، لوگوں کی طرف سے آنے والی باتوں سے کہیں پریشان تو نہیں ہے، اس کا ہمیں جائزہ لینا ہے. یہ ہے اللہ کا معیار کامیابی ناکامی کا، اللہ کی نگاہوں میں یہ راہ نجات ہے. اللہ اسے کہتا ہے کہ جو یہ چار شرائط دے کر آئے گا وہ میرے ہاں کامیاب ہے. باقی دنیا کی زندگی بتاؤ غرور ہے، قرآن کہتا ہے دھوکا ہے، اس کے سوا کچھ نہیں. اصل وہاں کا معاملہ ہے، اس کا یقین اللہ ہمیں عطا فرمائے اور اس کی تیاری کے اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. صحابہ کے معمول کی طرح میں بھی آخر میں آپ کو سنا رہا ہوں دوبارہ، والعصر قسم ہے تیزی سے گزرتے ہوئے زمانے کی. ان الانسان لفی خسر، یقیناً واقعتاً بلا شبہ تمام کے تمام انسان خسارے میں ہیں. الا الذین آمنوا، سوائے ان کے جو ایمان لائے، وعاملوا الصالحات، اور جو نیک اعمال کرتے رہے، وتواصوا بالحق، اور جو مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرتے رہے، وتواصوا بالصبر، اور مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرتے رہے. ایک نقطہ رہ گیا مختصرا، صبر کا مرحلہ نہیں آ رہا تو اس کا مطلب ہے کہ حق کے بیان میں کچھ کمی ہو رہی ہے. حق بیان ہی نہیں ہو رہا، اس کا مطلب ہے نیکی ہماری واقعی نیکی نہیں، اور اگر نیکی نہیں ہو رہی، نیک اعمال ہی نہیں ہو رہے تو شاید ایمان ہی نہیں. اللہ ہمیں جائزہ دینے اور چاروں شرائط پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر.